अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहम्मद फैसल नई वीडियो के साथ अपने चैनल हरकत में है बरकत में आपकी खिदमत में हाजिर। और मेरे साथ मोहम्मद ताहिर खान। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है सबके? ठीक ठाक। टेल मी समथिंग न्यू चैनल का नाम है यूट्यूब पे। और ये जो फैसल साहब ने इस वक्त बैठा हुआ है ना, ये लस्सी और आम की लस्सी खा के जो बंदा लेटता है ना अपने वीकेंड पे कि यार अब तो कल तो छुट्टी है, हाँ। कल तो मौजे मारनी, नहीं, तो ऐसे बिल्कुल औंधे पड़े हो। मैंने कहा आज काफी दिनों के बाद जो है ना, मैं उस समय लेटना चाह रहा हूँ जैसे हमारे मुल्क की मईशत लेटी हुई है। तो मैंने कहा मैं लेकिन भी अभी उसी। पता चला है, थोड़ी देर पहले खबर आई है कि अब यहाँ से हम उड़ान करेंगे। जब जब ये कोई बोले ना, क्योंकि वो भी सियासी लीडर ही हैं जिन्होंने भी वो दिया। वो अब हाँ, फील्ड मार्शल तो है नहीं, वो भी वजीर असल आजम है और सियासी वो पार्टी वजीर, वही है। हाँ वजीर खारिजा से मुलाकात कर रहे थे मसरी। तो हाँ। उन्होंने जो बयान दिया ना कि अब यहाँ से उड़ान देना, इसका मतलब बैठने वाला बर्बादी, फिर कोई नई हाँ। बर्बादी सामने आ गई। हाँ। जब जब हमारे यहाँ वजीर दाखिला ये कहे ना कि हालात कंट्रोल में है हम्म। और कोई बैरूनी और अंदरूनी जो है वो किसी किस्म की कोई उसका अंदेशा नहीं है, उसके हम्म। अगले दिन ही अल्लाह ताला माफ करे वो दौर याद होगा आपको, खुद का जमाक होगा। तो हाँ। हो जाता था कहीं ना कहीं, और ऐसी जगह होता था जहाँ आप सोच भी नहीं सकते थे। हाँ। खैर वो तो एक अलग हमारा एक बन चुका है कि बस हर एक नया दिन एक नई क़यामत लेकर आता है। अल्लाह ताला हम सब पर रहम करे। चलो भाई, आज शुरू करो। वैसे तो जो है वो अब कई इंडियन यूट्यूबर्स हैं वो टिम्बा बबूमा के अब हाथ पांव जोड़ने लग गए हैं। मजाहिया वीडियोस जो बना रहे हैं कि भाई इतना बुरा भी नहीं मानते। टेस्ट मैच तुमने हरा दिए, वनडे तो हमें जीतने दो कम से कम। वनडे में आया, वनडे हरा दिया। हाँ, वनडे हरा। तो शुरू यानी। वहीं से करते हैं, जब इंडियन इंडियन बैटिंग शुरू हुई थी। यार मैं हाँ। एक चीज की तो मतलब शुरू में ही मैं तारीफ करूंगा। एक तो 37 साल का हो गया विराट कोहली, लेकिन हाँ। आप उसकी कमिटमेंट, आप उसका इंथुजियाज्म, आप उसकी फिटनेस, आप उसकी हंगर, आप उसकी डिटर्मिनेशन, आप उसकी जो भी चीज, जितनी चीजें होती हैं जो एट्रीब्यूट्स पॉजिटिव होते हैं, वो आप सब मेंशन कर लें। विकेट बिल्कुल। कैसी भी हो, बॉलर कोई भी हो, आपने हर दफा नया मैच खेलना होता है। और आपको हर दफा जो है वो दो दो लगातार मैचों में 200 बनाना। इट्स नॉट अ वो कि आपने भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 2 डक की थी, भी तीसरे में उन दोनों ने मिलकर मैच जितवा दिया था। हाँ। और अब ये आप अगर देखें तो कंसेक्यूटिव 3 लगातार मैचों में परफॉर्मेंस हो गई 5 में से, जो कि हाँ। एक बहुत अच्छा रेशो है कि यार 5 में से और 3 मैचों में परफॉर्मेंस हो गई। मैं इसको बस थोड़ा सा इस तरह ऐड करूंगा, थोड़ा सा ही बात करेंगे, ज्यादा लंबा तो नहीं हो सकता, लेकिन हम्म। बस इसको इस तरह करूंगा कि भाई कोई भी पिच मुश्किल थी शुरू में। और विराट कोहली और जब वो, यार वो ऋतुराज गायकवाड़ लग रहा था कि वो पैदा ही जो है वो इधर ही हुआ है, पिच पे ही पैदा हुआ। वो हाँ। जिस तरह से आती उसने रन एक दो हमारे जाते हैं कवर ड्राइव के चक्करों में, लेग साइड के छक्कों में पड़े होते हैं, वो आया एक दो उसने 7 बॉलों में 10 रन बना दिया। और मैं देख रहा हूँ, मैंने कहा अभी तो बैटिंग भी शुरू नहीं की इसने, हाँ। 7 बॉलों में 10 रन भी बना लिए। और एग्जैक्टली। उसने 100 भी ऐसी प्यार मोहब्बत में 70 बॉलों में या पता नहीं 80 बॉलों में उठा के 100 बना दिए। हाँ। वो तो मतलब हमारी क्रिकेट, हम कंपैरिजन रोज करते हैं ना यार, हम उठते हैं मैच देखते हैं, हम बोलते हैं यार हमारे वाले क्यों नहीं खेलते इस तरह। वो इसलिए नहीं खेलते कि हमारे वाले डोमेस्टिक नहीं खेलते, हमारे वाले इन पिचेस पे, जिन पिचेस पे मैचेस हो होते हैं उन पिचेस पे मैचेस नहीं खेलते डोमेस्टिक। वनडे, T20, कोई ओडी वो टेस्ट में, कोई 4 डे मैच कुछ नहीं खेलते, बट डायरेक्ट आते हैं वो इंटरनेशनल मैच में और अपनी हाँ। शक्ल लेके खड़े हो जाते हैं जब गेंद बैठ जाए थोड़ी सी, या गेंद अपनी मर्जी के मुताबिक ना उठे और इन्होंने प्रैक्टिस ना की भी हो हर तरह की बॉलिंग की या बैटिंग की, तो वो अपनी शक्ल लेके यूं खड़े हो जाते हैं, जैसे वो उमर अकमल कब्ज वाली शक्ल लेके खड़ा हो जाता है कि हाँ। यार पता नहीं क्या हो गया, मैं आउट क्यों हो गया, मैं तो इतना बड़ा खिलाड़ी हूँ। लेकिन भाई मुझे इंडियन क्रिकेट की इस तरह तो तारीफ, अपनी खिलाड़ियों को प्रमोट करने के लिए विकटें भी ऐसी बनाते हैं। और हाँ। विकेट चाहे कितनी भी मुश्किल हो, मैं पहले से सोच के रखता था कुछ भी हो जाए, मैंने कहा चाहे 7 भी आउट हो जाएंगे ना 250 पे, 300 साढ़े 300 बना ले। हाँ। और बस वो बीच का थोड़ा सा फेज उनका, हाँ। जिसकी वजह से वो 390 के करीब या 400 पे नहीं जा सके, जब वो हाँ। 2-3 लगातार विकेटें 261 से 299 के दरमियान गिर गई। हम्म। वरना तो ये भाई ये अभी बस 400 ही सेफ है अब इंडियन विकेटों में हाँ। तो और ये असल तो में साउथ अफ्रीका ने शो कर दिया कि इसमें। एक एक बस लास्ट हाँ। मिनट साउथ अफ्रीका ने शो किया कि 1-2 दिन का फर्क, कितना बड़ा फर्क होता है। पहले मैच में उनकी विकेटें जल्दी गिर गई थी, जो आपने भी मेंशन किया, वरना वो चेस कर लेते। दूसरे मैच में उन्होंने कहा भाई विकेटें नहीं देनी, और आउटस्टैंडिंग इनिंग खेली 3-4 लोगों ने, सिर्फ ये नहीं कि 50 रन 48 रन बबूमा ने बनाए, लेकिन उसने मूव करा स्कोर को ना आगे।
माकरम ने लंबी इनिंग खेली, बाकी वो टोनी जोरजी और कैमरन बोश, ये सब मिल मिला के 300 350 ऐसी चेज होते हैं भाई, वो एक बंदा नहीं करा सकता। अब बोले आप। भाई असल में इस सारी उसके अंदर अभी जो आपने एक बात की ना, आपने मैच को तो समराइज कर दिया। बस जो दो तीन चीजें रह गई हैं वो मैं डिस्कस कर लेता हूँ। बता दे और बता अभी दे। जो इसमें आपने पाकिस्तानी उसकी जो शॉर्ट कमिंग की बात की ना, ये पाकिस्तानी शॉर्ट कमिंग इस वजह से नजर आती है कि हमारे यहाँ जो लड़के डोमेस्टिक में परफॉर्म कर रहे होते हैं ना, उनको नेशनल वो टीम के इंटरनेशनल नहीं आसपास भी नहीं लगने दिया जाता। है। मिसाल के तौर पर अभी 10 मैचेस में कायद आजम ट्रॉफी के 1,000 रन कर दिए हैं सात बेग ने। साथ भेजने, हाँ। ठीक है जी। और उसके अलावा 8 लड़के हैं जो 800 900 रन कर चुके हैं, और उनमें हाँ, मेजोरिटी जो है ना वो लेफ्ट हैंडर है। तो हाँ, आपके पास जो है वो, और वो सारे लड़के शाहजेब खान और वो सारे लड़के जो अंडर 19 में खेल रहे थे, और हाँ, उनमें इवन जो है वो शामिल हुसैन भी शामिल है जो दूसरे या तीसरे नंबर पर है, जो मशहूर हाँ, सीनियर सहाफी तलत हुसैन का बेटा है, जिसके ऊपर हाँ, ये आवाज उठ रही थी कि ये तलत हुसैन की पर्ची है। भाई वो बिल्कुल भी तलत हुसैन की पर्ची नहीं है। उसने जो है वो 800 रन तकरीबन बना दिए कायद आजम ट्रॉफी के 9 मैचेस में। तो कहने हाँ, का मतलब ये है कि जो लड़के डोमेस्टिक में परफॉर्म कर रहे होते हैं ना, उनको नेशनल टीम के आसपास भी नहीं फटकने दिया जाता। शादाब खान हाँ। को टेस्ट मैच खिला देते हैं। उसके अलावा जो है वो इफ्तिखार अहमद जो है वो टेस्ट इफ्तिखार मैच अहमद, खेल हाँ। जाता है। उसके अलावा जो है वो खुशदिल शाह जो है वो ओडीआई का प्लेयर है, तो उसको T20 खिलाते रहते हैं। हाँ भाई, अचानक से हुसैन तलत टीम में आ जाता है। फिर जो है बगैर वो, किसी सर पैर के, हाँ। अब शादाब खान की दोबारा वापसी की बातें हो रही हैं, हालांकि इस टीम में कोई जगह ही नहीं बनती शादाब खान की। और वो T20 वर्ल्ड कप में उसकी वापसी की बातें हो रही हैं। इस बगैर टीम में क्या है, परफॉर्म। मैं तो कह रहा हूँ सीनियर टीम में भी जगह नहीं मिलती। वो जो सीनियर्स वर्ल्ड कप होता है ना, जिसमें अफरीदी टुल्लड़ और ये लोग हाँ। जाते हैं, सारे इंजमाम फिक्सर ये सब जाते हैं, हम्म। उसमें भी जगह नहीं है शादाब खान। और जो है उसके अलावा आपके और दूसरे जो प्लेयर्स हैं, मिसाल के तौर पे अब आप शादाब खान को अगर खिलाने की बात करेंगे, तो यकीनन आप जो है वो जो तीन हमारे आप कह लें ट्रम्प कार्ड किस्म के स्पिनर हैं, उस्मान तारिक, हाँ, अबरार और सुफियान मुकीम, उनमें से किसी एक को बाहर बिठाएंगे। तो यानी हाँ, स्क्वाड में ही नहीं रखेंगे बाहर। बाहर तो उनमें से बाकी जो दो हाँ। होंगे उनमें से एक बैठेगा, स्क्वाड में ही नहीं वर्ल्ड कप रखेंगे। में सारे यही लोग जाएंगे, हाँ, कहने वर्ल्ड कप का, में सारे नाम वाले ही जाएंगे, कोई काम वाला नहीं जाएगा। हाँ कहने का मतलब वही हुआ कि जी, अगर हमारे यहाँ भी जो है वो डोमेस्टिक में परफॉर्म करने वाले लड़कों को चांस मिले ना, तो हमारे पास भी चलो, हाँ, इंडिया के पास अगर लगातार ऐसे बैट्समैन आते हैं तो हमारे पास कम से कम, उनके पास अगर 6 आते हैं तो हमारे पास दो ही आ जाएं इस तरह के। लेकिन चूंकि वही बात होती है, जो पीएसएल में दो तीन आड़े टिड़े छक्के मार दे, दो तीन और इस तरह के शॉर्ट वॉट मार दे वो, और किसी जो है वो बड़े प्लेयर की जो असर और रसूख रखने वाले की या तो बेटी से शादी कर ले, या उसका दुमछल्ला बन जाए किसी और का, तो वो इस तरह करके जो है ना वो फिर आते हैं। तो वो जो परफॉर्मर है वो तो भारी बैठे रहते हैं। उस्मान सलाउद्दीन इतने हाँ, अरसे परफॉर्म करने के बाद जो है वो अब यानी बिल्कुल ही फारिग हो गया कि अब उसको पता चल गया है कि भाई अब तो मैं हाँ, किसी सूरत सेलेक्ट नहीं हो सकता। कई लड़के ऑलरेडी हाँ, छोड़ के यूएसए क्रिकेट जा चुके हैं। बहरहाल ये हम टॉपिक से थोड़ा हट रहे हैं। अगली बात जो हाँ, हम अब उस मैच की करते हैं। यार मुझे ये बता दो, ये किस जगह साउथ अफ्रीकन ने फैक्ट्री लगाई है जहां से ये कॉर्बिन बॉश और मार्को येंसन हाँ। जैसे ऑलराउंडर आ रहे हैं मार्केट में। यार मैं पता है क्या, भाई, जितनी देर मैंने कॉर्बिन बॉश की बैटिंग देखी है ना, मैं यही सोच रहा हाँ, था कि यार ये कॉर्बिन बॉश को इन्होंने किधर तैयार किया है। और इसके मुकाबले में हमारा राना फहीम, बेन स्टोक, अशरफ जो है वो किधर हुआ है कि वो 9 साल 8 साल हो गए आज तक उसने कोई एक मैच अपनी बैटिंग से नहीं जिताया ओडीआई। आज तक कोई एक हाँ, मैच बैटिंग से नहीं जिताया चेस करते हुए। और ये कॉर्बिन बॉश ऐसे खेल रहा है अभी, यानी उसको 8 साल हो गए 9 साल हो गए खेलते हुए, इसके अभी 8 9 मैच हुए ओडीआई। और हर हाँ, मैच में वो हाँ, ऐसे खड़ा होता है विकेट पे कि भाई, यानी हाथ में बल्ला ऐसे लेके खड़ा होता है जैसे कुल्हाड़ा लेके खड़ा हुआ है। और हाँ। वो हर और वक्त मार्को यंसन लगता है आ रहे हैं मारने के लिए, कुल्हाड़ा हाँ, मार रहे हैं। हर वक्त फुल कंट्रोल में होता है, कोई यानी रैश शॉट नहीं, कुछ नहीं। पूरा कंट्रोल होता है उसको कि भाई मैंने जो है ना वो इधर मारनी है उधर मारनी है। और वो लिटरली जो ये दूसरे मैच में इनको प्रॉब्लम हुई कि नांद्रे बर्गर की हैमस्ट्रिंग हुई हुई थी,
پھر جو ہے وہ ٹونی ڈیزورزی انجرڈ ہو گیا، تو باقاعدہ میسج اندر بھجوایا گیا کاربن باش کو کہ تم نے اب کوئی بڑی ہٹ نہیں مارنی، مہاراج آ رہا ہے تمہارے ساتھ ہاں کھیلنے کے لیے، تم نے سنگل سنگل کر کے پورا کرنا ہے، کوئی رسک نہیں لینا کیونکہ اب تمہارے پیچھے بیٹسمین کوئی نہیں ہے۔ تو وہ سنگل سنگل ہاں کرنا شروع ہو گیا۔ یار مجھے سمجھ نہیں آتی بالکل یہ کہاں سے یہ ان کی مینٹل اسٹرینتھ آتی ہے، کون ان کو تیار کرتا ہے؟ ہاں اس کے ابھی 8 9 ODI میچز ہوئے ہیں، اور ان میں وہ ہر میچ میں جب بیٹنگ کرنے آیا ہے، اس نے ایون پاکستان کے خلاف بھی جو پہلا ODI تھا جس میں ساؤتھ افریقہ نے 262 رن بنائے تھے، تو اس ODI میں بھی ہاں 228 پہ 8 ہو گئے تھے، اور کاربن باش اکیلا ہاں 262 تک لے گیا تھا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ہاں۔ یار۔ اب اور آپ دوسرا، یہاں بات آپ نے ختم کری، یہاں پہ نہیں کری ابھی؟ نہیں ہاں جی، 1 منٹ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہاں یار یہ کدھر سے یہ بیٹسمین لا رہے ہیں؟ وہ ٹونی ڈیزورزی بیٹھ کے سویپ مارتا رہتا ہے، جب چاہتا ہے اٹھا کے ہٹ مار دیتا ہے۔ وہ میتھیو برڈز کی 11 میچز میں 7ویں 50 بنائی ہے اس نے کل، 11 ODI اوہو، کھیلا ہے ٹوٹل، 7ویں 50 بنائی۔ ہاں ڈیوالڈ بریوس کو دیکھو، شروع میں اس کے بلے پہ گیند نہیں آ رہی تھی، اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی، پھر بھی 33 گیندوں میں 54 کر گیا۔ یار ہاں کدھر یہ یہ کہاں تیار کرتے ہیں یہ اس قسم دیکھیں، کے بیٹسمین؟ ارے میرے بھائی، جب اپنے اسکل پہ بھروسہ ہوتا ہے نا تو پھر ہمارے والوں کی طرح دو بولے ڈاٹ کھیل کے پیر رکھ کے جو ہے نا لیگ اسٹمپ پہ شاٹ نہیں مارتے۔ اسکل سیٹ کا ایک تو بہت فقدان ہے، اور یہ لوگ جتنے ساؤتھ افریقن ہیں، اچھا بہت سارے ایسے ہیں، ابھی اس میں تھوڑی بہت انڈیا کی بھی غلطی ہے کہ اس میں تقریباً پلئنگ 11 میں سے 7 پلیئر ایسے ہیں جو آئی پی ایل پچھلے سال بھی کھیل کے گئے ہوں گے۔ تو اب جب آپ آئی پی ایل کھیلتے ہو تو کم سے کم 18 میچ، کتنے 18 بنتے ہیں نا ہوم میں، 9 ہوم، ہاں 10 ٹیم ہے نا، چودہ تو چودہ 18 میچز ہر میچ ٹیم بنتے ہیں کھیلتی تقریباً ہے۔ ٹوٹل۔ نہیں، ایک 14 میچ پلیئر ہر تقریباً ٹیم 18 کھیلتی ہے۔ میچ کھیلتا ہاں، ہے، 18 میچ، کیا جی؟ 14 میچ بنتے ایک ہیں ایک ایک ٹیم ٹیم کے۔ تقریباً دوسری ٹیم میں 14 بندے ہیں، ہاں 14 نہیں بنتے ہیں 10 کیونکہ ٹیمیں ہے انہوں نا؟ نے، نہیں وہ کچھ انہوں نے اس طرح کا سین کیا ہوا ہے کہ پہلے راؤنڈ کے بعد جو ہے نا پھر وہ ٹاپ 5 الگ ہو جاتی ہیں اور باٹم 5 الگ ہو جاتی ہیں۔ اچھا اچھا پھر اچھا، وہ جو خیر اس طرح کر کے 14 وہ میچ بھی سین ہے۔ کم نہیں ہوتے۔ ہاں ہاں تو 2 ڈھائی مہینے کی لیگ میں 14 میچ بھی کم نہیں ہوتے، وہاں کے ہر طرح کے موسم کے پلیئر جو ہے عادی ہو جاتے ہیں، اور سب کچھ جو ہے نا ان کو پتا ہوتا ہے کہ یار کیسے کھیلنا ہے۔ اس میں تھوڑا بہت ان کا بھی، پلیئرس کا بھی یہ پازیٹیو کہوں گا، کل جو میں کہہ رہا تھا نا کہ پلیئرس کی اپنی بھی ذمہ داری ہوتی ہے اپنی پرفارمنس، اور اپنے آپ کو کس طرح انہینس کر سکتے ہیں، یا ٹیکنالوجی کا یا نئے نئی کوشش کا یا سسٹم کا استعمال کیسے، تو ہو سکتا ہے یہ پلیئر تھوڑے ذمہ دار ہوں، تو یہ اپنے پلیئرس آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہی ان کو آگے لے کے جا رہی ہے۔ اب میں اس کو، یہ جو کیمرن بوش ہے، اس کو میں جوڑ رہا ہوں آسٹریلیا اور انگلینڈ کے ٹیسٹ میچ میں ول جیکس بیٹنگ کرنے آیا، روڈ جو ہے ایسی 74 70 رن پہ کھیل رہا تھا، جب میں نے اس کا وہ دیکھا تو اس کی 4 ڈومیسٹک ہٹ رہے ہیں، اس کی 150 رن میکسیمم اس نے بنائے، ہائیسٹ اسکور اس کا 150 رن ہے، اور نمبر 8 پہ بیٹنگ کرنے آیا تھا اسمتھ کے آؤٹ ہونے کے بعد۔ تو ہاں میں نے کہا بھائی، ہمارا نمبر 8 آتا ہے تو ہمارا نمبر 8 کا تو 11 یا 12 کی ایوریج ہوتی ہے ٹوٹل، اس کی ہاں تقریباً ڈومیسٹک میں میرے خیال سے ایسی کو 32 یا 33 کی ایوریج تھی، ہوں اور وہ بندہ جو ہے آگے اس نے ایسے پیار پیار سے رن سنگل ڈبل 20 22 ایسی بنا ڈالے اور روٹ کو 100 کرا دی۔ یہ ہمیں سسٹم، بات پھر سسٹم پہ بات آئی تھی، جب ہوں آپ پراپر پلیئر ہوتے ہیں نا، جو جنہوں نے، جب انگلش سرکٹ کامیاب تھا، انڈین کامیاب کیوں ہے کہ وہاں جو بھی جاتا ہے نا وہ اپنے آپ کو ایک نہیں دو نہیں تقریباً 3 3 4 4 سال لگاتے ہیں، اس کے بعد جا کے آسٹریلین بالرز، اب مجھے تھوڑا سا غصہ بھی آ رہا تھا، ٹی این ٹی اسپورٹ والے، تقریباً میں نے آدھا گھنٹے کی کمنٹری ایک ہی 2 3 کمنٹیٹر بیٹھے تھے، وہ یہی بولے جا رہے اسٹار 35 کا ہو گیا، بولنڈ 36 کا ہو گیا، بینڈٹ جو ہے وہ 31 کا ہو گیا ہے، کمنس جو ہے وہ 33 کا ہے۔ میں نے کہا ہاں بھائی سب صحیح ہے، لیکن اگر آپ وکٹیں ملا کے دیکھیں گے نا تو انگلینڈ کی جتنی ٹیسٹ وکٹیں اس وقت ہے نا انگلینڈ کے پاس، اس کی 6 گنا وکٹیں ان 5 بالرز کے پاس ہے، نیتھن ہاں لیون ملر۔ ہاں تو میں نے کہا بھائی کنسسٹنسی کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہوتی، آپ ثابت قدمی سے، آپ ہوں اپنے اسکل پہ، آپ اپنی ٹریننگ پہ، آپ اپنے آپ پہ بھروسہ کر کے اپنے جو پیسہ لے رہے ہو اس کو ثابت کرنے میں، اب وہ تھوڑی، اب جیسے زیک کرولی بولو، ہیری بروک بیٹنگ کرنے آتا ہے، وہ شاہد ہوں آفریدی ہے دوسرا، کسی وقت بھی آؤٹ ہو جائے گا، کچھ نہیں پتا ہوتا، چاہے وہ 200 رن بنا چکا ہو، کسی بال کو بھی وہ مارے گا اور آؤٹ ہو جائے گا۔ اس طرح کے غیر ذمہ داری اور بالکل مطلب پتھیٹک قسم کی کرکٹنگ جو وہ ہے نا اس کا سینس، اس سے مجھے تھوڑی سی ہونے لگی ہے اب کہ بھائی صحیح ہے، آپ کھیلو رن بناؤ، لیکن آپ دیکھو بھی تو یار سچویشن کیا ہے، میچ سچویشن کیا ہے،
اب بوش کی مثال اور اس کی مثال دیں گے آپ تو آپ کو کرکٹ کا پتہ چل جائے گا یار یہ کرکٹ کس طرف کس ملک کی جا رہی ہے. ساؤتھ افریقہ ایک ایسی سائڈ ہے جو کوئی بھی میچ ہو چاہے کوئی بھی ہو سچویشن کھیلتی ضرور ہے لڑتی ضرور ہے. جیسے نیوزی لینڈ کے بارے میں کہتے ہاں ہیں بلکہ نیوزی لینڈ کے بارے میں کہ نیوزی لینڈ بھی آپ کو آسانی نہیں دے گا کہ آسانی سے آپ میچ سے نکل جائیں. اب وہ ہاں میچ کے اندر پہلے میچ میں آسانی سے نکل گئے تھے ساؤتھ افریقن نکل گئے تھے یا کنڈیشن نہیں سمجھ پائے تھے. دوسرے میچ میں انہوں نے چانس نہیں دیا. اب انگلینڈ آسٹریلیا کی بات کر لیں. اچھا آخری بات انڈیا اور ساؤتھ افریقہ کے میچ کی کہ ہاں بھائی جی ہاں جی پھر ایک بات میں کہوں گا کہ جو انڈین کرکٹ کاؤنسل ہے بیسیکلی آئی سی سی تو اس نے کل اس کے امپائروں نے جس طریقے سے انڈیا کو فیور دی ہے وہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. 3 بار جو ہے وہ بال تبدیل کی گئی ہے کہ یہ بہت زیادہ گیلی ہو گئی ہے. تو کس بھائی چیز یہ میں انڈیا کی جب فیلڈنگ چل رہی تھی تو ساؤتھ افریقن بیٹسمین کھیل رہے تھے اور ایک اوور ایسا ہاں آیا کہ جس میں پرسید کرشنا کو 18 رن پڑ گئے. پرسید کرشنا ویسے بھی عجیب ہی مجھے تو سمجھ نہیں آتی کس قسم کا بالر ہے. شاید انڈین فینس ناراض ہوں لیکن جس کلاس کی بالنگ ہم نے شامی بمراہ اور امیش یادو ان لوگوں کی دیکھی ہے اس کے بعد تو ہمیں یہ پرسید کرشنا اور یہ ہرشت رانا تو بالر ہی نہیں لگتے. ارشدیپ ان سب میں بہتر بالر ہے. تو اس کے ایک اوور میں 18-20 رن نکل آئے تھے. اس کے ہاتھ سے ایک گیند سلپ ہوئی وہ نو بال ہو گئی. وہ لگتے لگتے بیٹھی بیٹسمین کو. اس کے بعد انہوں نے بال چینج کرا دی. پھر کلدیپ یادو کے اوور میں جو ہے وہ بال چینج کرا دی اور امپائر نے چینج کر بھی دی. یعنی آپ یہ پھر وہ ڈس ایڈوانٹیج والی وہ بات کہاں گئی. اگر فار ایگزامپل اس ٹائم ساؤتھ افریقہ بالنگ کر رہا ہوتا تو کیا وہ بال چینج ہوتی؟ سوال یہ بنتا ہے. تو کہنے کا مطلب نہ یہ ہے کہ کھلم کھلا نہ امپائرز جو ہے وہ سپورٹ کر رہے تھے. اور پتا ہے یار ہمیں راڈ ٹکر بھائی تمہیں چاہیے آئی پی ایل کا کانٹریکٹ چاہیے لہٰذا تم یہ کر رہے ہو. لیکن یار کوئی کوئی تک ہوتی ہے. آپ فیور دینے کی بھی تو کوئی تک ہوتی ہے نا ہاں یار کہ جی آپ انہوں نے کہا بال چینج کر دو. بیٹسمینوں نے احتجاج بھی کیا کہ کیوں چینج کر رہے ہو. اس نے کہا نہیں یہ بہت ویٹ ہو چکی ہے اس لیے ہم نے چینج کر دی. میں وائی فائی پہ آ گیا ہوں وہ اندر. ہوں. ہاں جی تو اب آ جائیں آسٹریلیا اور انگلینڈ کے میچ کے اوپر. ہاں جی میں ادھر سے سٹارٹ کروں گا آسٹریلیا انگلینڈ کے میچ سے. میں نے کبھی دیکھا نہیں کہ آسٹریلیا بیک فٹ پہ جا رہا ہو کسی میچ میں یا یہ سوچ رہا ہو کہ ہمیں اس ٹائم بیٹنگ نہیں کرنی. سب سے لاسٹ مومنٹ سے سٹارٹ کروں گا اور پھر اسٹار کے اوپر جاؤں گا. وہ جو اس بندے نے یہ سوچا نا کہ یار مجھے اس ٹائم پہ بیٹنگ نہیں کرنی تو اس نے جو ہے فیلڈ پھیلا دی اور اس کے بعد جو انہیں 60 رن 50-60 رن ایسی پڑ گئے نا وہ مجھے لگتا ہے آخر میں جا کے ان کو پرابلم کر سکتے ہیں. لیکن کسی بھی کرکٹ میں کوئی بھی فارمیٹ کہیں بھی کھیل رہے ہوں کچھ بھی کر رہے ہیں اسٹار جیسا بالر آپ کے پاس ہو تو آپ پہلے آدھا میچ پہلے سے ہی جیتے وہ ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی. اب کہیں بھی کھڑے. اور ان لوگوں کی آپ وہ دیکھ لیں یہ اسٹار کو یہ آسٹریلین حالانکہ اتنے بڑے بڑے یہ اگریسو قسم کے جو ہے وہ دھوش قسم کے بالر ہیں لیکن ان لوگوں کی جو کوالٹی ہے کہ یہ اپنے سے پہلے کے کسی گریڈ کو جو ہے نا ڈس رسپیکٹ نہیں کرتے. آج اسٹارک نے اپنا تو جو یہی ہے وہ وسیم اکرم کا ریکارڈ توڑ دیا ٹیسٹ کرکٹ میں لیکن اس کے باوجود اس کا کہنا یہی ہے کہ جی میرا اس سے کوئی کمپیریزن نہیں ہے. اور جو بالکل بھائی کامنٹیٹرز یہ وہاں اپنے بیٹھے آپ کو ہوئے ہیں ہمبل رکھنے والی بات ہے. اور وہ جو وہاں کامنٹیٹرز بیٹھے ہوئے ہیں مائیکل وان اور ایڈم گلکرسٹ انہوں نے بھی یہی بات کی. ایڈم گلکرسٹ نے کہا کہ جی وسیم اکرم کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے اس نے اپنے دور میں بہت مشکل بیٹسمینوں کو جھیلا ہے. آگے سے مائیکل بالکل وان نے کہا آئی ایگری. بالکل آج کا تو کوئی کمپیریزن کر ہی نہیں سکتے نا پرانی کرکٹ سے کیونکہ پرانی کرکٹ رولز ریگولیشن بال چینجنگ یہ سب چیزیں بہت زیادہ ڈفرینٹ تھی. اب جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے. وہ ہے ہی نہیں جو آپ کا کرکٹ کی کمپیٹیونیس تھی وہ ختم ہو چکی ہے اور آپ جو ہے وہ ایک عجیب ہی قسم کی کرکٹ ہونے لگی ہے. اور اس کا ایک آپ مظاہرہ آپ کو پھر مجھے وہ آدمی نظر آ جاتا ہے ہیری بروک. مجھے چڑ ہے اس آدمی سے نہ اس کو. وہ ابھی اوولز کا جو آخری میچ ہارے انڈیا سے وہ دونوں 100 پہ کھیل رہے تھے وہ اور پتا نہیں کیا ہوا اچانک سے اس نے اٹھا کے کور ڈرائیو مار دیکھ رہا ہے اتنی باہر گیند ہے 6 رن سے ہارے تھے
وہ بھی اسی لیے हाँ اسی کی وجہ سے آ رہے تھے. پتا نہیں آسٹریلیا میں جیفری بوائکاٹ نے بالکل صحیح کہا ہے, انگلینڈ کی ٹیم میں جانا اتنا مشکل نہیں ہے, لیکن وہاں سے نکلنا تقریباً ناممکن ہو, کسی کو نکال نہیں سکتے. اب بولو وہاں سے. تو بھائی اب خیر آپ سم اپ کر دیں, بند کریں پھر. 300 رن تو بہرحال آج پہلے دن انگلینڈ نے بنا لیے. جو ایک وقت پہ لگ اچھا رہا تھا کہ اچھا. یہ بہت آگے تک جائیں گے, جب 4 وکٹیں گری ہوئی تھی, 200 سے اوپر اسکور ہوں ہو گیا تھا, پھر اچانک وکٹیں گرنا ہوں شروع ہو گئیں, تو پھر صورتحال یہ ہو گئی ہوں کہ بھئی اب جو ہے پتہ نہیں 250 بھی بنیں گے کہ نہیں بنیں گے. وہ آخری پارٹنرشپ آرچر کے ساتھ جو یس. روٹ کی اچھی لگ گئی. جو روٹ کی پہلی سینچری ہے آسٹریلیا میں ایشز میں. ہاں جی, 89 ہائیسٹ تھا اس کا سب سے پہلے, اس سے پہلے وہ بھی 2021 میں تھا. وہ بھی پتہ نہیں کیسا گریٹ ہے, مجھے تو سمجھ میں نہیں آتا. السلام علیکم بیٹے, اگر آپ ویڈیو میں آ جائیں گے تو ہم اتنی اچھی ویڈیو بنا کے کیسے شیئر کریں گے. واٹ یو آر یو ویئرنگ. یہ ہے, یہ ہے بھائی. بھی بہت ساری کنڈیشنز میں اس کی پرفارمنس اتنی کوئی خاص نہیں ہے. ہاں ایون اگر آپ اسے 7 ٹیسٹ پہلے کھیلتے تھے, اب 5 کر دیے انگلینڈ نے, 5 یا 6. 7 ٹیسٹ اگر وہ اپنے ملک میں کھیل گیا اور اس میں 500 رن بنا لیتا ہے تو خیر, اب ہم پرانی کرکٹ میں واپس نہیں جا سکتے, ہم وائنڈ اپ کی طرف جا رہے ہیں. چلیں یہیں تک رکھتے ہیں, پھر انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کل یا پرسوں پھر جو ہے وہ بنائیں گے. اب ایشز ٹیسٹ جو چل رہا ہے اس کی ویڈیو بنائیں گے. اب اگلا میچ تو انڈیا کا جو ہے وہ ہفتے والے دن ہے. چلیں پھر یہیں تک رکھتے ہیں, ملتے ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ پھر تیسرا اگلی ون ڈے ویڈیو میں سنڈے ملیں کو گے. ہے, اور سنڈے کو ہے انشاءاللہ تیسرا ون ڈے. اگر میچ کیا گیا ٹائم انشاءاللہ تو بناتے ہیں. سنڈے کو ہے سیٹرڈے کو ہے؟ سنڈے کو ہے میرے خیال سے. 9 تاریخ کو ہے نا؟ 9 تاریخ کیا ہے پھر, 9 تاریخ, نہیں 9 نو, نہیں, 9 تو بہت نہیں دور ہو جائے گی. 6 تاریخ آج ہے, 4 ہے, 6 تاریخ, 6 6 کو ہے. ہے, پھر سیٹرڈے ہوگا. ہاں پھر سیٹرڈے ہے. سیٹرڈے ہوگا. ہاں ہاں جی, کیونکہ 9 سے شاید دیکھتے ہیں پھر انشاءاللہ. T20 شروع ہوئے. 8 سے T20. 8 سے T20. صحیح. ہاں جی. چلیں یہیں تک رکھتے ہیں, وینسڈے, ہاں وینسڈے کو ایک T20 ہے, ہاں شاید ایسی ہے. پھر دیکھتے ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ. اگلی ویڈیو میں ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ. اللہ اللہ حافظ. آئی ول کال یو